چیئرپرسن مجلس قائمہ، برائے تعلیم خواندگی اور غیر رسمی تعلیم اعلیٰ کوالٹی ایجوکیشن صدارتی پروگرام سی ڈی ڈبلیو اے سائنس ٹیکنالوجی انفارمیشن ٹیکنالوجی میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مصدرہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کی بابت تحریر پیش کریں۔ مفتی صاحب، سی ایم صاحب، مفتی صاحب، میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں، انہوں نے زیارت وال صاحب نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے، گورنمنٹ سے ریکویسٹ کی ہے۔ دیکھیں یہ ایجنڈے پہ آ گیا ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کوئی، وہ رو رہا ہے بچہ، وہ بچہ بیٹا بچہ رو رہا ہے، وہ بدبخت مر جائے گا، وہ مر جائے گا، اس کی بات سنے رو رہا ہے۔ سیکٹری صاحب آپ سے وہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کیا اس پہ تعلیم خواندگی اور غیر رسمی تعلیم اعلیٰ کوالٹی ایجوکیشن صدارتی پروگرام سی ڈی ڈبلیو اے سائنس ٹیکنالوجی انفارمیشن ٹیکنالوجی میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ مصدرہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مصدرہ 2018 کی بابت تحریر پیش کریں۔ میں نے آپ کو کہا ہے آپ کی گورنمنٹ نہیں مان رہی ہے، میر چاکر خان یونیورسٹی کا سبی کا مسودہ قانون مصدرہ 2018 مسودہ قانون نمبر 18 مصدرہ 2018 کی بابت کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے کی مدت میں آج مورخہ 30 مئی 2018 تک توسیع کی منظوری دی جائے۔ تحریک منظور ہوئی۔ میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مدثرہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کی بابت کمیٹی کی رپورٹ پیش کرنے کی مدت میں آج مورخہ 30 مئی 2018 تک توسیع کی منظوری دی جاتی ہے۔ چیئرپرسن مجلس قائمہ، برائے تعلیم خواندگی اور غیر رسمی تعلیم اعلیٰ کوالٹی ایجوکیشن صدارتی پروگرام سی ڈی ڈبلیو اے سائنس ٹیکنالوجی انفارمیشن ٹیکنالوجی میر چاکر خان، یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی نے سفارشات کی بالموجب فی الفور زیر غور لایا جائے۔ تحریک منظور ہوئی۔ میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کے بالموجب فی الفور زیر غور لایا جاتا ہے۔ وزیر تعلیم میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کی بابت اگلی تحریک پیش کریں۔ یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کی بموجب منظور کیا جائے۔ آپ کو میں یہی تو کہہ رہی تھی کہ آپ بات تو کریں، آپ بات کرنے کو تیار نہیں، آپ نعرے لگا رہے ہیں، گورنمنٹ سے آپ بات کرتے۔ تحریک پیش ہوئی، آیا تحریک پیش ہوئی، آیا میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کے بالموجب منظور کیا جائے۔ تحریک منظور ہوئی۔ میر چاکر خان رنج یونیورسٹی سبی کا مسودہ قانون مسودہ 2018 مسودہ قانون نمبر 16 مسودہ 2018 کو کمیٹی سفارشات کے بالموجب منظور کیا جاتا ہے۔ بلوچستان پبلک سروس کمیشن کا ترمیمی مسودہ، ان کا مائک بند کر دیں، ان کا مائک بند کر دیں۔
मुसवदा कानून मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 22 मुसदरा 2018 का दोबारा ज़ेर गौर लाया जाना। वज़ीर मुलाज़मत हाय और अमूमी नज़्म व नक़्श बलोचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन का तरमीमी मुसवदा कानून मुसदरा 2018 मुसवदा कानून नंबर 22 मुसदरा 2018 की बाबत तहरीक पेश करें। वज़ीर मुलाज़मत हाय बुट्टी साहब आप इसके मैडम मैडम स्पीकर पब्लिक सर्विस